بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیارا اور مجرب عمل بتاؤں گا. آپ دوست یہ کریں انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشحالی آئے گی. پڑھنا کیسے ہے؟ درود شریف 11 مرتبہ پڑھنا ہے. سورہ قدر بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. یہ جو سورہ ہے یہ 11 مرتبہ پوری 11 مرتبہ پڑھنی ہے. سورہ کافرون قل یا ایہا الکافرون 11 مرتبہ. سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد 11 مرتبہ. اور درود شریف آخر میں 11 مرتبہ. پڑھ کر پانی پر دم کر لیں, پھر اس پانی کا چھڑکاؤ نئے کپڑوں پر اور دیگر نئی چیزوں پر کر لیں. انشاءاللہ اللہ تعالی برکت ڈالے گا. یہ علماء کرام کا بتایا ہوا مجرب نسخہ ہے, یہ نسخہ حدیث میں نہیں ہے, یعنی علماء کرام نے یہ بتایا ہے, مولانا یونس صاحب نے یہ نسخہ بتایا ہے. ایک مجرب عمل ہے, قرآن پاک سے لیا گیا ہے, قرآن پاک کی صورتیں ہیں. اگر آپ کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالی برکت ڈالے گا. اس کے ساتھ اگر آپ دوست آن لائن اپنے بچوں کو تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھانا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.